हेलो दोस्तों, कैसे लेट नो की ऑडियो में आपका इस्तकबाल करता हूँ। कुरान के साइंसी मोज़े में आज हम शुरू करते हैं। पानी ज़िंदगी के लिए नागुज़ीर हकीकत, यानी कि जल ही जीवन है। पानी के बिना ज़िंदगी का तस्वुर करना भी लामुहाल है। शूरा अंबिया की आयत मुबारक 30 के अगले हिस्से में एक और बड़ी साइंसी दरियाफ्त का इंकशाफ किया गया, यानी कि एक बड़ी साइंसी खोज के बारे में बताया गया है। बायोलॉजिस्ट 19वीं सदी के आखिरी में, यानी कि 19th सेंचुरी के आखिर में इस नतीजा पर पहुँचे कि हर जिंदा चीज़, चाहे वो जानवर हो, चाहे वो पौधे हो, चाहे पेड़ हो, उसका आगाज़ पानी से हुआ है। लेकिन उससे 14 सदियाँ पहले कुरान पाक बता चुका है कि वज़अलना मिनल माइ कुल्लु शैइन अफला युमिनून, यानी हमने हर एक चीज़ जो जिंदा है उसे पानी से बनाया। क्या तुम फिर भी ईमान नहीं लाओगे? शूरा अंबिया आयत नंबर 30। आयत मुबारक का आखिरी हिस्सा इंसान के ज़मीर को चैलेंज है कि वह अगर साइंस पर ईमान लाता है तो कुरान पर क्यों नहीं लाता, जिसने साइंस से बहुत पहले उसकी दरियाफ्तों को आश्कार कर दिया था, खोल कर रख दिया था, उसको बता दिया था, उसको स्पष्ट कर दिया था। यानी हर चीज़ का आगाज़ पानी से हुआ। हर जिंदा चीज़, हैवानात, नबातात, यानी कि पेड़ पौधे, उसका आगाज़ पानी से हुआ है। और इसको बहुत पहले कुरान में बता दिया कि हमने हर चीज़, जानदार चीज़ को पानी से पैदा किया। आगे देखते हैं कि कायनात हमेशा के लिए नहीं है। कुरान करीम की सैकड़ों आयत में ये बताया गया है कि हर चीज़ की इंतहा उसकी फ़ना है, यानी कि हर चीज़ का जो भी एक्सट्रीम पोजीशन है, सबसे हाईएस्ट जो लिमिट है वो ख़त्म होने वाली है। वक्त मुकर्रर हो चुका है, यानी कि टाइम डिफिनिट है। और जब ज़मीन आसमान सभी की सभी कायनात तबाह और बर्बाद हो जाएगी, यानी कि जैसे कि बिग बैंग हुआ था, कुछ नहीं से कुछ बना था, उसी तरह बिग क्रंच के बाद, यानी कि सब चीज़ सिकुड़ने के बाद टूट फूट जाएगा। और ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है, ये प्रूव हो चुका है। कुछ अरसा पहले तक साइंस कुरान करीम की इस बात को तस्लीम नहीं करती थी कि ज़मीन टूट जाएगा, ज़मीन खुल जाएगा, आसमान टूट फूट जाएगा, तारे सितारे बेनूर हो जाएंगे, पहाड़ चला दिए जाएंगे, ये सब बात नहीं तस्लीम करते। लेकिन अब इस खोज के बाद कि कायनात एक तख्लीक है, यानी कि एक क्रिएशन है, साइंस अब कुरान करीम की क़यामत वाली बात पर यकीन लाने लगी है कि ये हमेशा के लिए नहीं है। यानी कि जो भी ज़मीन जो है, जो यूनिवर्स है, हमेशा के लिए नहीं, कभी न कभी ये ख़त्म हो जाएगी। ना सिर्फ ये, बल्कि साइंस कुरान करीम में बताए गए क़यामत के मुख्तलिफ वाक़यात और मनाजिर की भी तस्दीक करने लगी। यानी कुछ बहुत सारी क़यामत से रिलेटेड चीज़ें बताई गई है, उसकी भी तस्दीक करने लगी। जैसे कि पहाड़ चलाए जाएंगे, तुम ज़मीन को देखोगे बिल्कुल खुली हुई, तो आसमान में दरवाजे ही दरवाजे हो जाएंगे। जिस दिन सितारे बेनूर हो जाएंगे। मसलन साइंस, यानी कि मिसाल के तौर पर साइंस अब इस नतीजा पर पहुंची है, इस रिजल्ट पर पहुंची है कि सूरज का ईंधन कभी न कभी ख़त्म हो जाए। यानी सूरज का जो ईंधन है कभी न कभी ख़त्म हो जाएगा और वह सिकुड़ जाएगा। जबकि कुरान करीम पहले ही ये फैसला दे चुका था कि वह दिन आने वाला जब सूरज लपेट लिया जाएगा और सितारे भी अपनी रोशनी खो देंगे। और आगे देखते हैं कि जहाँ और भी है, यानी इस जहाँ के अलावा जहाँ और भी है, पैरेलल यूनिवर्स, और भी तरह तरह के यूनिवर्स, कायनात, यानी कि यूनिवर्स, ब्रह्मांड अपनी जगह बजा, लेकिन अपनी जगह तो सही है, लेकिन साइंस इस मसला पर सरगर्दा है, यानी कि इस मसला पर सर खपा रही है, काफ़ी रिसर्च कर रही है कि क्या हमारी तरह की ज़िंदगी इसमें किसी और जगह भी है। हमेशा कभी यहाँ स्पेस में, कभी वहाँ, कभी उस ग्रह पर, कभी उस ग्रह पर खोजबीन करती रहती है। खोज करने वाले ये बताते हैं कि ऐसा होना चाहिए, लेकिन सितारों के दरमियान फासले इतने ज़्यादा हैं कि ये सोचना बहुत ही दूर की बात है कि उन मखलूक़ात से, यानी कि उन क्रिएशन से कभी राब्ता कायम हो सकेगा। बहरहाल कुरान करीम की इब्तदा ही इस बात से होती है कि अल्लाह ताला बेशुमार दुनियाओं का रब है, यानी कि अल्लाह ताला तमाम जहानों का रब है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तारीफ़ उस अल्लाह की जो सब जहानों की परवरिश करने वाला है। आलमीन जमा है आलम का, यानी कि बहुत सारे जहानों का मालिक है।
اور یہی ایک جہاں نہیں بلکہ بے شمار ہے جو ہر دم اپنی بقا کے لیے اس کے شوالی ہیں۔ فرمایا کہ جو کہیں بھی آسمانوں اور زمین پر ہے اپنی ضروریات کے لیے اسی سے سوال کرتا ہے۔ یہ بھی بتایا کہ کائنات کا نظام انتہائی مستعد ہے، یعنی ایکسٹریملی ڈائنامک ہے، یعنی کافی تیزی سے بدل رہا ہے یہ، اور اس میں ہرگز جمود نہیں، یعنی کہ ٹھہراؤ نہیں ہے، ہمیشہ ایک دم تیزی سے یہ بدل رہا ہے، گتیشیل ہے، بلکہ ہر آنے والا وقت ایک نئی شان والا ہے۔ قرآن کریم کی آیت سے یہ بھی نظر آتا ہے کہ شاید وہ وقت دور نہیں جب زمینی انسان کی دوسری دنیاؤں کی مخلوق سے ملاقات ہو۔ اس پر تو مووی بن چکی بہت ساری۔ تو اس طرح سے اس میں کہنے کا ایک مقصد یہ ہے کہ سائنس صرف ایک نالج کے لیے یوز کر سکتے ہیں، جبکہ اللہ کی کتاب میں 1400 سال پہلے ہی سب کچھ بتا دیا گیا، ایک دم واضح ہے، اور وہ صرف ایک میسیج کے لیے بتائے گا، ورنہ اس کا مقصد کچھ اور ہے۔ یعنی کہ اس کا مقصد ہے کہ لوگ انسان کو انسان کا بچہ بنا دے، اور انسان کو اس کی حقیقت سے روبرو کرائے، اس کی حقیقت اس کو پتہ چلے کہ ہم کیوں اس دنیا میں آئے ہیں اور کس مقصد کیا ہے، ہمارے یہاں آنے کا مقصد کیا ہے، اور اس دنیا کے بعد اگلی زندگی کا کیا کنسیپٹ ہے، یعنی کہ مرنے کے بعد لائف اینڈ ہیئر آفٹر، یعنی کہ اس دنیا کے بعد کی زندگی کا کیا ہے۔ مین مقصد یہ ہے انسان کو اچھی چیزوں کی تلقین کر دینا، اور باقی بیچ میں سائنسی دلیلیں اور بھی طرح طرح کے میڈیکل دلیلیں طرح طرح کی دی گئی ہے، تاکہ جو غور فکر کرنے والا وہ بھی وہ بات سمجھے، دیکھے کہ جو اتنی ساری چیزیں جو بتا رہا ہے سچ، تو اس کی اور بھی باتیں ایک دم سچ ہی ہوگی، جسے بہت بڑے جو آج 1400 سال پہلے سوچنا بھی مشکل تھا، وہ قرآن شریف میں بتا دیا گیا، ایک دم ایگزیکٹ اور صحیح۔ اور جتنے بھی شروع میں ایک ہی دھرم تھا، شروع میں کوئی دوسرا دھرم، کوئی ریلیجن نہیں تھا، ایک ہی دھرم تھا۔ پھر وقت کے ساتھ نیک لوگ جب گزرتے چلے گئے تو شیطان ایولس تھنگ نے دھیرے دھیرے چیزوں کو بدلاؤ کر دیا، لیکن بیچ میں پروفٹس نبی آتے گئے اور سب چیز کو ٹھیک کرتے گئے، لیکن اس طرح سے کافی کرپشن آ گیا۔ وید ہے، قرآن ہے، بائبل ہے، زبور ہے، انجیل ہے، اور بھی طرح طرح کی کتابیں آئیں آسمانی، اس میں چینج کر دیا گیا، لیکن لاسٹ میں جب کافی زیادہ اس میں کرپشن آ گیا کتابوں میں، تب لاسٹ میں آخری نبی آئے اور آخری کتاب یعنی کہ قرآن آیا۔ قرآن پورے انسانیت کے لیے ہے، اور نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پوری انسانیت کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے ہیں۔ تو آپ قرآن کو پڑھیں، کسی بھی لینگویج میں پڑھ سکتے ہیں، ہر لینگویج میں اویلیبل ہے، اس میں آپ پڑھیں گے تو آپ کو اپنی زندگی کا آپ کے سوالوں کا جواب مل جائے گا۔ آپ اطمینان سے پڑھیں اور اس کے سوالوں بنا کسی پکشپات کرتے ہوئے اس کو پڑھیں، اطمینان دل سے پڑھیں، آپ کو اپنے سوالوں کا جواب ملے گا، اور اس کے پڑھنے کے بعد آپ کو احساس ہو جائے گا کہ یہ کوئی انسان کا کتاب نہیں ہے، کوئی انسان اس کو نہیں لکھ سکتا ہے، چاہے وہ کتنا بھی بڑا اسکالر ہو۔ یہ کریٹر کا کلام، یہ گاڈ کا کلام، یہ اللہ بھگوان ایشور رب، اس کا کلام، اس کو آپ پڑھیں، اس پر غور و فکر کریں۔ اس میں سائنس سے ریلیٹڈ بہت ساری چیزیں بتائی گئی ہیں، وہ صرف عقل مندوں کے لیے کہ وہ غور و فکر کرے کہ یہ بہت ساری چیزیں ہے، ایک دو چیز نہیں ہے، میں گنتی گنوانے پر آ جاؤں تو بے انتہا اس میں ہے، لیکن خیر اس میں بہت ساری چیز آپ جب پڑھیں گے تو آپ کے سامنے آئے گی۔ اور اس کا ایک خاصیت یہ ہے کہ جو جس لیول کا نالج والا ہے، یعنی کہ ہوتا ہے نا کہ ایک بیسک لیول کا نالج والا ہے، زیادہ اس سے نالج ہوتا ہے، اس سے زیادہ نالج، جو جس لیول کا نالج والا اس لیول کا اس سے میٹیریل مل جاتا ہے، اور کافی زبردست۔ اب اس کو پڑھیں گے تو آپ بھی حیران رہ جائیں گے، یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہو سکتا۔ اور قرآن پاک یہ چیلنج کرتا ہے، قرآن میں کئی جگہ چیلنج کیا گیا ہے کہ بلا لو، جتنے بھی لوگوں کو بلانا ہے بلا لو، اور ایک قرآن جیسا ایک آیت، ایک ورش لے کر آؤ، لیکن تم لے کے نہیں آ سکتے، کھلا چیلنج ہے۔ اور یہ کئی بار ہوا کہ قرآن کے جیسا ورش لانے کی کوشش کی گئی، لیکن لوگ فیل ہو گئے۔ تو اس سے نایاب کتاب کو ضرور پڑھیں، اور بنا کسی پکشپات کیے ہوئے اس کو پڑھیں، چونکہ ایک ہی زندگی ہے، اور موت کے بعد کیا ہوگا اس کے بارے میں آپ کو جاننا بہت ضروری ہے، چونکہ ہر کی زندگی اپنی بہت پیاری ہوتی ہے۔ تو ٹھیک ہے، امید ہے کہ آپ کو پسند آئے، ملتے ہیں اور خوبصورت سے ویڈیو میں۔ میں چینل کے ساتھ لائک سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔